बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। हम सब जानते हैं क्योंकि मीडिया में बड़ा चर्चा है इस वक्त कि भारत में कोरोना ने तबाही मचा दी। वहां पे कुल केसेस जो एक्टिव हैं उनकी तादाद 1.5 करोड़ बताई जा रही है और तकरीबन एक हफ्ते में 16 लाख के करीब नए केसेस शामिल हुए। इसका मतलब ये है कि बड़ी तेजी से ये चीज फैल रही है, वायरस जो है वो ज्यादा एक्टिव है। लेकिन देखने की बात यह है कि इन हालात में सूरत हाल वहां जब बिगड़ गई तो अस्पतालों में जगह नहीं, ऑक्सीजन गैस चाहिए मरीजों के लिए, उसकी शदीद किल्लत है, वो मिल नहीं रही। फिर शमशान घाट जहां पे क्रीमेशन की जाती है, लाशें जलाई जाती हैं, वहां पे जगह कोई नहीं, लाशों के बाद ढेर हैं। कई जगहों पे कहा जा रहा है कि लकड़ी नहीं मिल रही इतनी। ये सारा कुछ जब चल रहा है तो फिर इन हालात में पाकिस्तान, हमारे यहां से ईदी साहब ने उनको मदद ऑफर की, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी हमदर्दी की, उनको जताया एक ऐसे मुश्किल वक्त में। अच्छी बात है, लेकिन देखने की बात यह है कि कश्मीरियों की बात कौन सुनेगा, कश्मीरियों का दुख कौन बयान करेगा। आज अगर भारत के लोगों को कोरोना की वजह से मसाइल हैं या जिंदगियां जा रही हैं तो कश्मीरियों में भी वही मसला है। वहां पे उनकी आजादी तो सल्ब है। जब आप एक कौम पूरी को कैद करके आपने रखा हुआ है, वहां पे 9 लाख के करीब आपने फौज उनके ऊपर बिठाई हुई है, वो इलाज मालजे के लिए उनका जाना आना मुश्किल है, हॉस्पिटल में पहुंचना उनका मुश्किल है क्योंकि जगह जगह चेकिंग है। तो फिर आप सोचिए कि हमें भारत के साथ हमदर्दी जतानी चाहिए या कश्मीरियों के साथ हमदर्दी जतानी चाहिए? जिक्र किसका होना चाहिए? भारत से क्या मुतालबा करना चाहिए इस वक्त पे? इससे भी ज्यादा बढ़ के जिस चीज के ऊपर मैं परेशान हूं वो ये है कि इन खराब होते हुए हालात जो कि दिन ब दिन ज्यादा से ज्यादा खराब हो रहे हैं, अल्लाह बेहतर जानता है कि ये कहां पहुंचे। भारत की जेलों में 6000 से ज्यादा हुर्रियत के लोग, लीडर, वो जेलों में बंद हैं। क्या इन हालात में ये चीज जेब देती है कि उन लोगों को उन जेलों में जो ओवर क्राउडेड है, जिनमें के जहां 10 की जगह वहां 30 लोग घुसाए हुए हैं, उनमें ना वो सोशल डिस्टेंसिंग हो सकती है, ना उनके पास वो इक्विपमेंट है, मास्क वगैरह भी पता नहीं उनके पास हैं, मिले नहीं हैं, तो ये लोग तो मर जाएंगे। वहां तो जुल्म की वो दास्तानें रकम की जा रही हैं जो कि मैं समझता हूं कि उनके बारे में सोच के, सुन के इंसान का दिल दहल जाता है। लेकिन क्या हमारे लोगों के ऊपर हमारे कानों पे जूं रिगती है? हमारे मुंह से वो अल्फाज निकलते हैं जो हमें उनके लिए कहने चाहिए? अभी आप देखिए, एक खातून रफीका ज़ौजा अयाज अकबर हुर्रियत के एक आप कह लीजिए कि एक लीडर हैं। वहां पे अशरफ सहराई भी हैं, अल्ताफ भट्ट हैं, बेशुमार लोग हैं जिनको उन्होंने जेलों में बंद किया हुआ है। लेकिन मैं ये अयाज अकबर का जिक्र इस वजह से कर रहा हूं कि जब उसको जेल में डाला, उसके 2 साल बाद उसकी बीवी को कैंसर डायग्नोज हुआ। ये एक इंसानी अलमिया है कि आप एक खानदान में ये प्रॉब्लम आ गई, बेटी उसकी को तलाक हो गई, बीवी को कैंसर निकल आया, उसकी जो उसके घर के हालात हैं वो पैसा ना होने की वजह से तबाह हो गए। और केस क्या है उनके ऊपर बना हुआ कि जनाब आप फंडिंग, नाजायज फंडिंग करके तो देते रहे हैं गालबन वहां पे हुर्रियत वालों को। अब वो खातून कुछ दिन पहले फौत हो गई। अयाज अकबर जेल में। अब अयाज अकबर वहां पे कोरोना की वजह से अपनी मौत का इंतजार करे, उसका खानदान परेशान है। लेकिन यह बात इतनी नहीं है। आप देखिए, 3 खवातीन, आसिया अंद्राबी, नाहिदा नसरीन और फहमीदा सूफी, ये भी बंद हैं जेलों में।
اور یہ خواتین جو ہیں ان میں خاص طور پہ آسیہ اندرابی اور ان کے خامند 17 سال سے جیل میں ہیں. آسیہ اندرابی کئی سالوں سے جیل میں ہیں. وہ باہر نکلتی ہیں پھر کسی نہ کسی بہانے پکڑ کے جیل میں ڈال دیتے ہیں. کیا ان کی زندگیاں کسی بھارتی کی زندگی سے سستی ہیں؟ کیا ان لوگوں کی جانوں کو خطرہ نہیں ہے کہ ان میں بھی کورونا پھیل سکتا ہے کسی نہ کسی طرح؟ اب صورتحال جب خراب ہوئی ہے تو ہم ہمدردیاں ان کے لیے تو لے کے بیٹھے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں فوری طور پہ اپیل کرنی چاہیے کہ یہ جو قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے. پاکستان کو یونائٹڈ نیشن میں اپیل کرنی چاہیے، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنوں کے پاس جانا چاہیے، ریڈ کراس کے پاس جانا چاہیے، WHO کے پاس جانا چاہیے کہ ان کی صحت کا مسئلہ ہے، ان کے لیے فوری طور پہ انتظامات کیے جائیں. سید علی گیلانی اپنے گھر میں بند ہے سن 2010 سے. آپ سوچئے کہ ایک بزرگ بوڑھا آدمی جو بعض اوقات نقاہت کی وجہ سے جن کو بات چیت کرنا بھی مشکل ہوتی ہے، اس کو گھر سے باہر نہیں نکلنے کی اجازت، تو کیا ان کو اسی طرح اس بیماری کے سپرد کیا جائے کہ گھر میں جہاں سہولتیں نہیں ہیں، اگر خدا نہ خواستہ وہاں کوئی پرابلم نکل آئے تو ان کی جان کو خطرہ ہو لیکن کسی کو اس کی فکر نہ ہو؟ اب چیز یہ ہے کہ کشمیری جو میری بھی جن سے بات ہوئی ہے، کشمیری لڑکوں سے، نوجوانوں سے اور بعض وکلا سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی زندگیوں کا خطرہ ہے، لیکن ان میں سے اگر کسی کی بھی جان جاتی ہے تو یہ ذمہ داری بھارت کی ہوگی، ہم بھارت کو ذمہ دار سمجھیں گے. اس کے بعد اگر کوئی کشمیری نوجوان شدت پسندی کی طرف مائل ہوتا ہے تو یہ اس کا حق ہے، کیونکہ جب انصاف آپ دے نہیں رہے، ان لوگوں کی جانوں کی آپ کو پرواہ نہیں، تو پھر ان کو آپ کے ساتھ کیا ہمدردی ہو سکتی ہے؟ پھر دہشت گردی تو نہیں ہے دہشت گردی، وہ تو پھر ایک حق کی جنگ ہے. تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت ان نوجوانوں کو مجبور کر کے اس نہج پہ لے کے آ رہا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو اندر بندر ان کے لواحقین رشتہ دار مسائل اور مصیبتیں جھیل رہے ہیں باہر بیٹھ کے، وہ ریئیکٹ کر سکتے ہیں، اور ان کو میرے نقطہ نگاہ سے تو ان کو حق حاصل ہے کہ ان کو کرنا چاہیے. یہ بھارت کے اپنے مفاد میں ہے کہ وہ ان قیدیوں کو جلد از جلد رہا کرے تاکہ وہ کھلی فضا میں سانس لے سکیں اور ان کی اپنی فیملیز اور یہ مل کے کورونا کے خلاف اپنی زندگیوں کا دفاع کر سکیں. کشمیر کے سیاسی قیدی جن کا میں نے کہا کہ 6000 سے زیادہ تعداد ہے، بہت سارے قیدیوں کی لوکیشن کا پتہ نہیں ان کے رشتہ داروں کو، ان کے خاندانوں کو. وہ بھارت کی مختلف دور دراز جیلوں میں بٹے پڑے ہیں. خاندان کو بعض کی خبر نہیں ہے کہ ان کے حالات کیا ہیں، ان کی زندگی کیسے گزر رہی ہے. تو ایسی صورت میں آپ سوچئے کہ کیا یہ انسانیت ہے؟ آج انسانیت رو رہی ہے صرف اس وجہ سے کہ ایک ملک بھارت یہ اپنی بدمستی میں ان مظلوموں کو ان کی زندگیوں سے کھیل رہا ہے، جو ناکردہ گناہ کی وجہ سے، جن کا قصور کوئی نہیں، ان کو اپنی جیلوں میں بند کر کے رکھا ہوا ہے. اگر کچھ کرنا ہے تو حکومت پاکستان کو ہمدردی ان کے لیے ہونی چاہیے. اگر ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے اندر کوئی سوجھ بوجھ ہے تو ان کو احتجاج ان کے لیے کرنا چاہیے. اگر ہمارے عوام کو کچھ خیال ہے کہ کشمیری ہمارے لیے ہی جدوجہد کرتے ہیں اور ہمارے بہن بھائی ہیں، تو پھر ان کے لیے آواز اٹھنی چاہیے. ان کو ہم ان حالات میں حوادث کے حوالے، بھارت کے ظالم حکمرانوں کے حوالے نہیں کر سکتے، ان کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑ سکتے. یہ وہ ایک ہے، ہماری ذمہ داری ہے جسے نبھانے میں ہم کوتاہی کر رہے ہیں. اور یہ ذمہ داری نبھانا حکومت سے لے کے پاکستان کے ہر فرد کا یہ اس کے اصولی طور پہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے لیے آواز اٹھائے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.